बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम आदाब कुरान व तहफ़्ज़ीक़ ईमान में नाचीज़ हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम आपको इंशाअल्लाह ताला कुछ चीज़ें ऐसी बताएंगे जो कि आपके हाथों से, आपके प्यारों के हाथों से ऐसी रूनमा हो रही हैं, ऐसे अमल हो रहे हैं जो कि बहुत ज़्यादा बेअदबी का और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी का सबब बन रहे हैं। जैसा कि आजकल हमारी प्रोडक्ट्स, उसके ऊपर हम मुक़द्दस नाम लिखते हैं और उनके रैपर इस्तेमाल होने के बाद फिर कूड़ेदान में, गटरों में, गंदी नालियों में जाते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं, जैसा कि हम लोग अपनी तरफ से तो एक बरकत के लिए मुक़द्दस नाम लिख देते हैं अपने प्यारों के नाम से, लेकिन हमको ये नहीं इल्म कि जब किसी को हम एक चीज़ बेच देते हैं उसके बाद वो उस रैपर को कैसे इस्तेमाल करता है। देखिए, एक बंदे ने पैसे दे के एक चीज़ ख़रीद ली, उसकी मर्ज़ी अब वो रैपर संभाले या ना संभाले, उसकी ज़िम्मेदारी ख़त्म है। लेकिन इस चीज़ का ख़्याल हम लोगों ने खुद करना है, जो लोग प्रोडक्ट्स अपनी लोगों में भेजने वाले हैं, बेचने वाले हैं या बनाने वाले हैं, ये ख़्याल उनको करना है। जैसा कि आजकल कुछ साबुन ऐसे हैं जिनके ऊपर मुक़द्दस नाम लिखे होते हैं, जैसा कि याकूब सोप, अय्यूब सोप और हामिद सोप, इसी तरह ताहर सोप। ये मुक़द्दस नाम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताहर आपका सिफ़ाती नाम है और महमूद भी आपका सिफ़ाती नाम है, और याकूब ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक नबी का नाम है, और हामिद ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिफ़ाती नाम मुबारक है। अब देखिए, हम लोगों ने तो अपने नाम से ये नाम रखे, लेकिन हम लोगों को ये नहीं पता कि जिस निस्बत से हमने ये नाम रखे हैं, अगर ये रूढ़ी पर जाएगा, गटर में जाएगा, तो निस्बत के हवाले से उस नाम मुबारक की तौहीन होगी। जैसा कि बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि जो नाम की तौहीन होती है ये ज़ात की तौहीन होती है। तो इसी तरह यूनिलीवर, ये हमारे मुल्क में एक कंपनी है, उसकी जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं उसके तमाम रैपर्स के ऊपर फ़ातिमा लिखा होता है। उन्होंने तो असल में लिखा है अपनी एक कंपनी का एड्रेस, फ़ातिमा जिना रोड, कराची। तो फ़ातिमा हर रैपर के ऊपर, लाइफबॉय शैम्पू हो और जितनी भी इनकी प्रोडक्ट्स हैं सब के ऊपर लिखा होता है, लेकिन हम लोग अनजाने में क्या करते हैं, उसको गटरों में बहा देते हैं, नालियों में बहा देते हैं, कचरे दान में फेंक देते हैं। ये हमारे लिए बहुत एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी का सबब बन रहा है। इसी तरह कुछ घी हैं, बनास्पति हैं, जिनमें कौसर घी, ये भी एक सूरह मुबारक का नाम है, सूरह कौसर। फिर मुआज़, ये भी एक सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का नाम मुबारक है। इसी तरह मोमन, इब्राहीम घी और सादक घी, शाफ़ी घी, ये भी एक मुक़द्दस नाम है। अब देखिए ना, जब इस तरह के नाम मुबारक अगर हम लोग अपनी प्रोडक्ट्स के ऊपर लिखेंगे तो ज़ाहिर बात है कि जो जैसे सलवा घी वालों ने क्या किया कि सलवा घी उन्होंने अपने ब्रांड का नाम रखा, नीचे अपनी जो कंपनी का नाम लिखा ना वो फ़ातिमा लिखा, फ़ातिमा वेजिटेबल इंडस्ट्री उनके ऊपर लिखा हुआ है। अब देखिए, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के इन प्यारों के नाम मुबारक और कुरान के जो अल्फाज हैं वो हम बरकत के लिए लिखेंगे, अब उनमें से एक रैपर भी अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ फरमाए अगर वो ज़मीन पे जाता है या रूढ़ी पर जाता है, तो वो बरकत तो ख़त्म होगी, उल्टा वो एक बेअदबी के ज़ुमरे में आ जाएगा और उल्टा वो हमारे लिए वबाले जान बन जाएगा। तो दोस्तों, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह, हम आप पर ये नहीं मतलब बदगुमानी नहीं रखते कि आप लोगों ने एक तौहीन और बेअदबी की नीयत से रखी है, ये नाम रखे हैं। नहीं, हम ये नहीं आपको कहते। लेकिन दोस्तों, असल में जो हमारा मकसद था अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को राज़ी करना, तो वो तो एक मकसद ही ख़त्म हो गया जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिफ़ाती नाम मुबारक और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के प्यारों के नाम मुबारक जब रूढ़ियों पर जाएंगे तो बरकत वाला और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को खुश करने वाला जो सिलसिला है वो तो बिल्कुल ख़त्म हो गया। इसी तरह आगे आप चले जाएँ, स्प्राइट बोतल है, स्प्राइट बोतल है, उसके ऊपर अली लिखा होता है, मरातब अली। अब लिखने वाले ने तो अपना एड्रेस लिखा है, लेकिन देखिए कितना मुक़द्दस नाम है अली। वो कितनी बोतलें पाकिस्तान में इस्तेमाल हो रही, तो आप सोचें ज़रा कौन ऐसा बंदा है जो इन रैपरों को संभालता है। नाज़रीन, ये सारे रैपर रूढ़ियों पर जाते हैं। अब इसके आगे है गोरमे।
گورمے کی بوتل، اس کے اوپر لکھا ہے اہل اسلام۔ اہل اسلام، ہر بندہ اہل اسلام کے لفظ کو اللہ رب العزت معاف فرمائے کس قدر بے ادبی کر رہا ہے۔ میں آگے آپ کو بتاتا ہوں کہ بوتل کے نیچے ایک لکھا ہوتا ہے کہ یہ جو بوتل ہے نا، اس کو پنچ کر کے ڈسپوز کر دیں آپ۔ اب اندازہ کریں، پنچ کوئی پیر سے کرے، ہتھوڑے سے کرے، کیسے بھی کرے، جب اس بوتل کو پنچ کر کے اس کو ویسٹ میں پھینکا جائے گا تو اللہ رب العزت معاف فرمائے اس کے اوپر جو سٹیکر لگا، ریپر لگا ہوا ہے، اس کے اوپر جو لکھا ہوا ہے اہل اسلام پر سلامتی ہو، تو یہ بھی توہین ہے۔ اہل اسلام اوپر لکھا ہوا ہے، اہل اسلام سے مراد ہر مسلمان ہے، ٹھیک ہے۔ اب آگے چلے جائیں، آدم جی پلاسٹک پائپ انڈسٹری ہے، ان کی ہر پروڈکٹ کے اوپر آدم جی لکھا ہے، اس میں سیوریج کے پائپ بھی ہیں۔ سیوریج کے پائپ جو ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے کہ وہ اللہ رب العزت معاف فرمائے، سیوریج ان کے اندر گندا پانی جاتا ہے، گندے پانی کے مطلب ان کے اندر سے گزر کے جاتا ہے، پھر روڑیوں کے اوپر وہ اپنا مطلب یہ ہے کہ وہ لوگ اس کے اندر نصب کرتے ہیں، وہ بھی بہت زیادہ بے ادبی ہے۔ آدم جی، حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کا نام مبارک، ہم لوگ کیا کر رہے ہیں کہ اس کے بیچ میں سے گندگی نکال رہے ہیں۔ اسی طرح امین نیمکو ہے، یہ بھی ایک ایسے ہی اللہ رب العزت معاف فرمائے بہت زیادہ ایسی یعنی چیزیں ہیں، امین۔ اسی طرح پھر شہروں کے نام، رحیم یار خاں۔ اب رحیم یار خاں جب کسی بھی پرچی پر، کسی بھی رسید پر ایڈریس لکھا جائے گا تو رحیم یار خاں، رحیم اللہ رب العزت کا نام مبارک ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ دیکھیں کہ ہم لوگ کس طرح دانستہ یا غیر دانستہ طور پر اللہ رب العزت کے نام مبارک کی توہین کر رہے ہیں۔ ہونا یہ چاہیے کہ اس کا کوئی مخفف تبدیل کر کے، جیسے RYK یہ اپنے ایڈریس کے اوپر لکھیں۔ ہر بندے کو چاہیے کہ اپنی وہ جو بھی وہ پروڈکٹس بنا رہا ہے یا کوئی ایڈریس لکھ رہا ہے، جو بھی لکھ رہا ہے اس کے اوپر RYK لکھے، تاکہ اللہ رب العزت کے نام مبارک کی توہین بھی نہ ہو اور اس کا پتہ بھی لکھا جا سکے۔ اسی طرح کچھ ہمارے ایسے دوست ہیں جو اپنے اداروں کے نام مقدس لکھ لیتے ہیں، پھر ان کے نام سے لیٹر پیڈ بنواتے ہیں، شاپر بیگ بناتے ہیں، ہینڈ بیگ بناتے ہیں، اپنی وہ اپنا پبلسٹی کے لیے اس کے اوپر لکھ دیتے ہیں، جیسے عبد القدوس فیبرکس، ٹھیک ہے۔ اسی طرح عبداللہ فیبرکس اور بسم اللہ انڈسٹری، بسم اللہ بیکری اور رحمان، مطلب یہ ہے کہ بیکری، کوئی بھی اس طرح مقدس نام لکھ کے پھر وہ مقدس ناموں کے جو شاپر ہوتے ہیں وہ گھروں میں جاتے ہیں۔ گھر والے کیا کرتے ہیں کہ جتنی دیر تک وہ پھٹتا نہیں اپنے استعمال میں لاتے ہیں، پھر اس کے بعد کوڑے دان میں پھینک کر وہ روڑیوں پر چلے جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت کا نام مبارک گٹروں میں جاتا ہے، یہ بھی ایک توہین کا ذریعہ ہے۔ دوستو ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، اللہ رب العزت نے ہمیں جو ایک دین دیا ہے وہ بہت بہترین، ایک ایسا عظیم دین ہے جس کے مقابلے میں آج تک کوئی دین نہیں آیا۔ تو ہم لوگ پھر کیوں اس طرح پستی کی طرف جا رہے ہیں؟ آج کل ہمارے ماحول معاشرے میں یہ ایک بڑی آواز ہے کہ ہم مسلمان لٹ گئے، ہمارا یہ نقصان ہو گیا، یہ نقصان ہو گیا۔ تو دوستو اللہ رب العزت کے نام مبارک جس دور میں، جس علاقے میں ان کی بے ادبی ہوگی تو یقیناً اللہ رب العزت اپنی ناراضگی کا اظہار فرمائے گا۔ پھر بھی اللہ رب العزت کی بہت بڑی ایک رحمت ہے ہم پر، بہت بڑا احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں ایسے دوست دیے کہ جو کہ ہمیں یہ چیزیں بتاتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ناراضگی سے کیسے بچنا ہے۔ ایسے بزرگ دیے ہیں جو یہ چیزیں بتاتے ہیں، ایسے علماء دیے ہیں کہ جو کہ ہمیں ایسی چیزیں بتاتے ہیں جو اللہ رب العزت کی ناراضگی کا باعث بن رہی ہیں۔ دوستوں میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر اللہ رب العزت کی ناراضگی سے بچنا ہے تو آپ تمام مسلمانوں کو اپنے تمام ہاتھ بے ادبی سے روکنے پڑیں گے، کیونکہ اللہ رب العزت کا یہ دستور ہے کہ جس دور میں، تو ہم تمام مسلمانوں نے یہ عہد کرنا ہے کہ اللہ رب العزت کو راضی کرنا ہے اور اللہ رب العزت کی ناراضگی سے بچنا ہے۔ اسی طرح کچھ لوگ کو پتہ ہے کہ ہمارے شہروں کے نام، مختلف شہروں کے نام اسلامی نام رکھے ہوئے ہیں، جیسے اپنا علی پور، رسول پورہ، احمد پور، اور اس طرح کافی سارے ایسے نام ہیں۔ تو کئی ایسے دیہات ہیں جن کے مقدس نام ہیں لکھے ہوئے، جیسے الہ آباد، اللہ رب العزت کا نام ہے الہ۔ تو یہ ہم لوگ جب اپنے ایڈریس کے اوپر لکھتے ہیں تو یہ بہت بڑا ایک ہمارے لیے سمجھ لیں کہ ہماری بربادی کا سبب ہے۔ کچھ آج کل سوسائٹیاں ایسی بنی ہیں جن کے مقدس نام، جس طرح بسم اللہ سوسائٹی، بسم اللہ ہاؤسنگ سکیم اور رحمان سٹی، اس طرح
تو ہمارے اصل میں آج آپ کو یہ چیزیں بتانے کا مقصد فقط یہ ہے کہ مسلمان اپنے ہاتھ ان بے ادبیوں سے روکے، پھر جا کے اللہ رب العزت ہم پر انشاءاللہ تعالیٰ ایسا فضل فرمائے گا کہ ہمارے گھروں میں بھی برکت ہوگی، ہمارے کاروبار میں بھی برکت ہوگی اور ہماری زندگی پرسکون ہوگی۔ تو اجازت دیجیے آج کے اس اپنا پروگرام میں انشاءاللہ تعالیٰ، تو آئندہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایسی ویڈیوز، ایسے پروگرام آپ کے گوش گزار کرتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔